I move under Rule 288 of the Prevention of Electronic Crimes Amendment Bill 2025. डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर सहाफत के नाम पे बगैर प्रेस क्लब की मेंबरशिप के, बगैर सहाफत के पेशे से मुंसलिक हुए जो लोग कैमरा निकाल के अपने व्यूज रिकॉर्ड करते हैं, कोई ना कोई प्लेटफॉर्म तो होगा जिसको वो जवाब दे होंगे। जिसके पास एक कैमरा है वो पाकिस्तान को टैक्स नहीं देता। The Digital Nation Pakistan Bill 2025 be passed. वालों की तादाद ज्यादा है, तहरीक मंजूर की जाती है कि आइंदा कोई बंदा फेक न्यूज़ के आड़ में जिसको चाहे उसको उठाया जाए, अपने मीडिया के साथ शाना बशाना करे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने मुतनाज़ा पीका तरमीमी एक्ट पर दस्तखत कर दिए। सदर मुमलिकत के दस्तखत के बाद मुतनाज़ा एक्ट अब कानून बन गया है। आज़ादी सहाफत तहरीक का आगाज होगा। पहले तो आपने एक अलग अथॉरिटी बना दी है। ये केसेस तो आम कोर्ट्स के अंदर चल रहे थे, वहाँ से सजाएं भी हो रही थी, तो वहाँ पे जो जज है या जर्नलिस्ट है वो अपनी नौकरी करेगा कि ये वहाँ पे इंसाफ होगा? किसी एक गवर्नमेंट ने हमें नहीं बताया कि नज़रिया पाकिस्तान क्या है। उस बिल के अंदर भी ये नहीं है कि नज़रिया पाकिस्तान क्या है। तो कल को मैं तो किसी को भी कह सकती हूँ कि जी आपने नज़रिया पाकिस्तान के खिलाफ बात की है, मैं आपको अंदर कर। इस कानून के जो है बैन अल-अक़वामी तौर पे भी रद्द अमल आएगा, क्योंकि अगर पाकिस्तान अपने आप को जमहूरी मुल्क कहता है, हम ज़ाहिर नॉर्थ कोरिया तो नहीं है, हम चीन तो नहीं है, अगर हम अपने आप को जमहूरी मुल्क कहते हैं तो हमें नज़र आ गया कि जी यूरोपियन यूनियन का क्या रद्द अमल आ सकता है, अमेरिका का क्या आ सकता है, बरतानिया का क्या आ सकता है, जहाँ पर हमारे कारोबारी मफादात हैं, तिजारत के मफादात हैं। हर लिहाज से ये जो कानून है ये डिसेंट को कुचलने के लिए है। ये इसलिए नहीं कि फेक न्यूज़ से लड़ा जाए, क्योंकि हुकूमत इतना ज़्यादा तनकीद की जद में है तो समझती है कि जनाब हम बजाय इसके कि मर्ज से लड़ें, यानी कि उन शिकायतों को लोगों से दूर करें कि जिसकी वजह से तनकीद हो रही है, ये मर्ज की अलामत से लड़ने, क्रिटिसिज्म से लड़ने। हमेशा से इस ज़रूरत को खामखा महसूस किया जाता रहा है कि पाकिस्तान के अंदर बातचीत के ज़रिए रियासत के मफादात को नुकसान पहुंचाया जाता है। हालांकि हमारा मानना ये है कि पॉलिसियाँ नुकसान पहुंचाती हैं, बातचीत नुकसान नहीं पहुंचाती। सोशल मीडिया की इंडस्ट्री नई डेवलप हो रही है, जिसके ज़रिए बहुत से लेजिटिमेट सहाफ़ी हैं वो अपना काम करने की कोशिश कर रहे हैं, वो ज़रूरत पूरी कर रहे हैं जो मेन स्ट्रीम मीडिया पूरा नहीं कर पा रहा। देखिए टीवी चैनल के ऊपर भी आपको हर वक्त खबरें नहीं मिलती, और हमें ये भी मानना होगा कि इसके ज़रिए थोड़ा बहुत रिस्क का बंदोबस्त भी किया जा रहा है। हम नहीं मानते उनके ज़ाब्ते, जब तक सहाफ़त तंग रहेगी, जंग रहेगी, जंग रहेगी। कोई ऐसी पॉलिसीज़ हों जिनका असर हो लॉन्ग लास्टिंग और लोग समझते हैं उसके ऊपर, तो लोग उसके ऊपर आवाज़ उठाते हैं। और यही एक अच्छे हेल्दी माशरे की निशानी होती है कि जहाँ पर इख्तलाफ राय की इजाज़त हो। हर बंदा जिसके पास एक फ़ोन है और वो कोई चीज़ देखता है और वो बताता है कि क्या गलत हो रहा है, वो मुतासिर होगा। आम आदमी 60% से ज़्यादा के पास फ़ोन्स है, आप खामोश हो जाएंगे। हम आपकी बात करते हैं, हम आप तक सच पहुंचाते हैं। अगर हम खामोश हो जाएंगे, आपकी बात खामोश हो जाएगी। सोशल मीडिया में यकीनी तौर पर एक ज़रूरत तो है उसको रेगुलेट करने की, क्योंकि जो जिसके दिल में आता है वो बात कर देता है, और उससे बड़े मसाइल भी मुल्क के लिए पैदा हो रहे हैं। और उन मसाइल में सबसे बढ़कर मैं चूँकि फ़ॉरेन अफेयर्स कवर करता हूँ, फ़ॉरेन पॉलिसी देखता हूँ, कि जो बैरून मुल्क पाकिस्तान का तासुर है उसमें तो मनफियत ही मनफियत आती है। लेकिन ये बेहतर है कि ये मशावरत कर ली जाती, मशावरत से ये काम हो जाता तो वो ज़्यादा बेहतर अंदाज से सरअंजाम पा सकता था। ये नहीं है कि सारे सहाफ़ी जो हैं वो गैर ज़िम्मेदार हैं, या सारे सहाफ़ी जो मैं मेन स्ट्रीम मीडिया की बात कर रहा हूँ जो ऑलरेडी रेगुलेटेड हैं। पैमरा फॉर एग्ज़ाम्पल, हम तो जो बात करते हैं एक एक लफ्ज़ हमें पता होता है कि वी विल बी हेल्ड अकाउंटेबल,
تو ہمیں اس کا احساس بھی ہوتا ہے. اتھارٹی کے چیئرمین کی خاص بات یہ ہے کہ حکومت لگائے گی اور جب دل چاہے گی اس کو اس کے عہدے سے ہٹا دے گی اور تمام کے تمام وہی کام کرے گا جو اس سے حکومت چاہے گی. ریاست چاہتی ہے کہ چیزیں اس کے کنٹرول میں رہے اور لوگ چاہتے ہیں کہ آزادی ملے. اب ہمیشہ ایک سوشل کانٹریکٹ ہوتا ہے کہ بھائی اتنی آزادی ہے اور یہاں پر پابندی ہے. اب جب سے سوشل میڈیا آیا ہے تو ظاہر ہے انسان اور آزاد ہوا ہے, اظہار رائے کی آزادی اور بڑھ گئی ہے اور اس میں ظاہر ہے کچھ غلطیاں بھی آئی ہیں. تو دنیا بھر میں اب یہ کریکشن ہو رہی ہے, لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اسپیکا ایکٹ میں تو بالکل گلا گھونٹ دیا گیا ہے اور مین سٹریم میڈیا کے اوپر پیمرا موجود ہے, مین سٹریم میڈیا کے اندر ملکی قوانین موجود ہے, تو ان کی موجودگی میں مین سٹریم میڈیا کو اس پہ لانے کا کوئی مقصد نظر نہیں آتا, سوائے اس کے کہ اسٹیٹ پاور کے ذریعے جو تھوڑا بہت اختلاف ہے اس کو بھی روکا جائے. سوشل میڈیا جو ایک طرح سے بالکل ہی آزاد ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ وہاں پر بہت اس کا ناجائز اس آزادی کا فائدہ بھی اٹھایا جا رہا ہے, لیکن اس کے باوجود اب ہوگا کیا. ایک جو چھوٹا یوٹیوبر ہے جو کہ جس سے غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں, جو کہ جس کے پاس ایکسیس ٹو انفارمیشن بھی نہیں ہے اس ملک کے اندر, اور وہ کوئی ایسی رپورٹ بھی کرتا ہے جو کہ سینسیٹیو ہے, وہ کوئی تنقید کرتا ہے کسی کے اوپر یا کوئی ٹویٹر کے اوپر یا یعنی ایکس کے اوپر یا سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز کے اوپر, اور اس کے پاس اس کو آپ پکڑ لیتے ہیں نیشنل سیکیورٹی کے اندر یا کسی اور معاملے کے اندر, تو ان کو سزائیں اور پھر یہ تنقید کرنے والوں کے خلاف جو ہے یہ ہتھیار کے طور پر استعمال ہونے کے امکانات موجود ہیں. میڈیا جو کچھ بھی کرتا ہے وہ عام آدمی کے لیے کرتا ہے, عام آدمی کے حقوق کے لیے کرتا ہے. جب میڈیا خوفزدہ ہو جائے گا تو لاپتہ افراد کی بات کون کرے گا؟ جب میڈیا خوفزدہ ہو جائے گا تو عدلیہ میں ناانصافی کی بات کون کرے گا؟ جب میڈیا خوفزدہ ہو جائے گا تو فوج کے سیاست میں کردار کے حوالے سے کون بات کرے گا؟ وہ جب یہ باتیں نہیں ہوں گی تو پھر ہمارا ملک تو ایک بنانا ریپبلک جو پہلے بھی ہے اور مزید بنانا ریپبلک بن جائے گا. تو نقصان کس کا ہوگا؟ وہ عام آدمی جس کی ووٹ کی کوئی وقت نہیں رہے گی. پہلا کام یہ تو انفارمیشن منسٹری کا تھا, یہ انٹیریئر منسٹری نے پیش کیا ہے. انٹیریئر منسٹری کا کام کیا ہوتا ہے؟ جرائم پیشہ لوگوں کو روکنا ان کا کام ہوتا ہے. تو اس میں کچھ دفعات ایسے ڈالے گئے ہیں کہ جس سے ورکنگ جرنلسٹ اور اینکرز وہ سب اس کی زد میں آئیں گے. پاکستان دنیا کے واحد ملک ہے کہ جہاں سٹیک ہولڈر جو ہے وہ گورنمنٹ کے پیچھے پیچھے بھاگ رہے تھے کہ بھائی ہماری بات سنو, ہم سے مشاورت کرو, جبکہ باقی جو مہذب ممالک ہیں وہ کوئی ایکٹ بنانے سے پہلے, بل پیش کرنے سے پہلے خود تلاش کرتے ہیں کہ ہم نے سٹیک ہولڈر کے ساتھ بات کرنی ہے. تو اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یا تو گورنمنٹ بدحواس تھی یا بدنیت تھی جو ہم سے مشورہ نہیں کیا گیا. تو اگر اچھا کام تھا تو مشاورت کرنے میں تو کوئی حرج نہیں تھی. آپ ایسے قوانین بناؤ جو کل آپ کو تکلیف نہ دے. آپ ابھی تو آپ حکومت میں ہو, آپ سمجھتے ہو کہ جی سب کچھ ٹھیک ہے, ہم قانون جو ہے ملک کی بہتری کے لیے بنا رہے ہیں, ہم لوگوں کی فلاح کے لیے بنا رہے ہیں, لیکن آپ کے اس کے پیچھے جو مقاصد ہوتے ہیں اپنے مخالفین کو دبانا, ان کی آواز کو دبانا, تو اس وقت تو آپ ان کی آواز کو دبا لیتے ہو, لیکن جب کل آپ حکومت میں نہیں رہتے تو پھر وہی قوانین آپ کے خلاف استعمال ہوتے ہیں. بھلے آپ کہیں سوشل میڈیا, لیکن ہے تو میڈیا. اس کے ساتھ نام کوئی بھی لگا لیں, سوشل لگا لیں, الیکٹرانک لگا لیں, پرنٹ لگا لیں, لیکن آخر میں میڈیا ہے. اور ان کا ہمیشہ اس طرح کے قوانین جب بھی بنے اس کے بعد میڈیا پہ حملہ ہوا ہے, میڈیا کی آزادی پہ حملہ ہوا ہے اور لوگوں کا اس سے جاننے کا حق مارا جائے گا. اس میں ہر بندے نے پھنس جانا ہے. آپ کے موبائل میں جاتے وقت کوئی آپ اپنے موبائل میں عام شہری جا رہا ہے اور پولیس نے ناکوں پہ ان کے موبائل چیک کرتی اور کر رہے ہیں اور پرچے ہو رہے ہیں. تو جیسے اگر ایسی کوئی بات جو اداروں کے خلاف ہو, ایسی کوئی بات جو سیاستدانوں کے خلاف ہو, وہ دیکھیں گے, آپ پہ پرچہ دے دیں گے. عوام تو رل گئے نا. یہ تمام پولیٹیکل پارٹی, پاکستان پیپلز پارٹی, نون لیگ, MQM, ایون تحریک انصاف, یہ سب اس اسپیکر ایکٹ لانے میں سب ملے ہوئے ہیں. FIA اور انٹیلیجنس ایجنسیز کو پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں ایک اینٹی ٹیررزم کے کیسز میں اور ایک یہ پیکا کے کیسز میں کہ صحافیوں کے خلاف جایا جائے, جس میں انٹیلیجنس ایجنسیز بھی تفتیشی عمل میں شامل ہوں گی. تو اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ لوگوں کو ڈرایا جائے. پھر یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ جوڈیشری کے خلاف بات نہیں کر سکتے, آپ ملٹری کے خلاف بات نہیں کر سکتے. مجھے آپ بتائیں پاکستان کے اندر تو جوڈیشری اور ملٹری کے اوپر ہی تو بات ہوتی ہے, جو کہ وہی تو سیاست کے اندر ملوث ہوتے ہیں. یہ ہم تو نہیں کہتے, یہ تو سیاستدان کہتے ہیں. تو جو لوگ اس کو دکھائیں گے یا اس پہ بات کریں گے ان کے اوپر بھی قدغن ہوگی اور ان کو بھی 3 سال کی سزا ہو سکے گی. پاکستان ایک واحد ملک ہے, میں اور کسی ملک کو ایسا نہیں جانتی جہاں پہ ڈیفیمیشن کو, فیک انفارمیشن کی جو ہے کرمنل سزائیں دی جا رہی ہیں.
یہ باقی ملک کے اندر سول لا میں آتا ہے. پھر انہوں نے یہ کیا کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کو بھی اس کے اندر ڈال دیا ہے. نظر یہ آ رہا ہے کہ جناب مطلب ہے کہیں سے اشارہ ہو رہا ہے, کہیں سے یا تو مطلب ہے یہ لوگ دباؤ کا شکار ہیں, ان کو یہ سمجھتے ہیں کہ جی اگر فری پریس رکھا جائے گا تو ہم بے نقاب ہوتے رہیں گے. اور ابھی دیکھیں کہ پریس سے زیادہ پریس آپ کا ڈسکریڈٹ ہو گیا مین اسٹریم میڈیا, کیونکہ وہاں پر اتنی زیادہ پہلے سے ہی پابندیاں ہیں. اب جو تھوڑا بہت آپ کو اسپیس سماجی میڈیا پہ نظر آیا تھا اس کو بھی یہ لوگ گلا گھونٹ رہے ہیں, لیکن یہ لوگ جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ اس کے خلاف ہیں, وقت کے خلاف جا رہے ہیں, کیونکہ آج کی ٹیکنالوجی کے دور میں, اے آئی کے دور میں, انفارمیشن ٹیکنالوجی کے دور میں سمجھتے ہیں کہ مکمل سینسرشپ لے کر آ جائیں گے 1950 اور 60 کی ذہنیت سے, تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. ایسا نہیں ہو سکتا پاکستان میں. زیادہ متاثر وہ حصہ ہوگا پاکستان کے معاشرے کا جو اس مسئلے کا باعث نہیں ہے, نہ ہی مسئلے کی جڑ ہے. جو اس مسئلے کا باعث ہیں اور جو اس مسئلے کی جڑ ہیں وہ تو آرام سے پاکستان سے چلے جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں فنکشنل ڈیموکریسی ہے. ڈیموکریسی کا مطلب ہی پارٹیسپیٹری ہوتا ہے. یونیلیٹرلی ون سائیڈڈ چیزیں پھر پرابلم بناتی ہیں, اور اس سے بڑھ کر جیسے مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا کہ بتایا گیا تھا ان کو کہ مشاورت کی جائے گی, لیکن پھر اس کو قانون کی شکل حتمی طور پر دے دی گئی. تو سب سے بڑا جو مسئلہ صحافیوں کا ہے, جو جرنلسٹ ہیں وہ پرنٹ کے ہیں یا وہ الیکٹرانک میڈیا کے ہیں, ان کا سب سے بڑا شکایت اور جینون شکایت ہے کہ ہم سے متعلقہ ایک قانون ہے, ہم سے متعلقہ قانون میں ہماری انپٹ لی جاتی, ہمارے ساتھ مشاورت ہی کر لی جاتی, کنسلٹیشن کر لی جاتی, ہمارے سے بات کر لی جاتی, ہمارا انپٹ لے لیا جاتا, اور ویریس لیول پہ اینکرز بھی ملے ہیں, بہت سارے اینکرز جا کر مختلف سٹیک ہولڈر سے ملتے رہے ہیں. تو یہ مجھے یہ لگ رہا ہے تاکہ وہ جو تھریڈ بیئر ایک پوائنٹ ٹو پوائنٹ جو رسپانس بنایا ہوا ہے جرنلسٹ نے یا اینکرز نے, اس کا اگر ازالہ نہیں بھی حکومت کرنا چاہ رہی تو سن تو لیتے. جمہوریت کا تو یہی مطلب ہوتا ہے. مین اس کا ہرڈل وہ جو پرپس جو ہے ہمیشہ سے جو سیاسی جماعتوں کے ہمارے یہاں پس منظر میں رہا ہے وہ یہ ہے کہ اب جو سیاسی مخالفت ہے ان کو کچلنا, آزادی اظہار کو کچلنا, بس سب اچھا بولیں تو ٹھیک ہے, سب اگر آپ نے کوئی کرٹیسزم کیا تو وہ اس کو. یہ ایک آزاد صحافت کو ختم کرنے کے لیے, اپنے انڈر لانے کے لیے یہ ایکٹ لایا گیا ہے, ورنہ اس کی ضرورت نہیں تھی. قانون پہلے سے موجود تھا. اگر کسی کے خلاف کوئی جھوٹی خبر شائع کرتا ہے تو قانون آلریڈی اویلیبل ہے. اسی طرح جب وہ فیصلہ کر دے گا ٹریبیونل تو پھر معاملہ ہائی کورٹ میں نہیں جائے گا, براہ راست یہ سپریم کورٹ میں جائے گا اور اس بینچ میں جائے گا جسے آئینی بینچ کہتے ہیں. اور آئینی بینچ کیا ہے؟ ان ججوں پر مشتمل ہے جو حکومت کی مرضی سے آئینی بینچ میں شامل ہوتے ہیں. گویا اپیل, وکیل اور دلیل تینوں کا قصہ اس قانون کے تحت ختم کر دیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو آفیشیل میڈیا ہے اگر اس کو میرٹ پر رکھا جائے, کیونکہ میرٹ کا قتل عام کیا جاتا ہے اور آزادی ظاہر رائے کا جو ہے کہ گلا گھوٹا جاتا ہے, تو پھر سوشل میڈیا پر وہ آواز کہیں نہ کہیں سے نکلتی ہے اور وہ اب من پسند طریقوں سے نکلتی ہے. پھر فیک نیوز بھی چلتی ہے اور جعلی خبریں بھی چلتی ہیں. آپ بیسکلی ریگولیٹری کیپچر کی طرف جا رہے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ یہ جو صحافی ہیں, یہ وہ صحافی جو آپ کے خلاف بات کریں وہ اسپیکر ایکٹ کے نیچے ان کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا. اگر یہ اپریہینشن بھی ہے تو اس اپریہینشن کو بھی جو ہے وہ ایڈریس کرنے کی ضرورت تھی. انفارچونیٹلی گورنمنٹ نے بہت ہیسٹ کے اندر جو ہے وہ یہ کام کیا ہے, اور اس کی جو افیکٹ آئیں گے, کیونکہ ماضی نے ہمیں یہ بتایا کہ جس نے غلط قانون اور سخت قانون بنانے کی کوشش کی ہے وہ ہمیشہ وہ قانون اسی کے آڑے آیا ہے. 26 کا آئینی ترمیم جس طریقے سے کی ہے کہ جن لوگوں نے اس میں ترمیم میں حصہ لینا ان کو بھی اس کے کنٹینٹس کا نہیں پتا تھا. سملرلی پیکا ایکٹ میں بھی انہوں نے یہی کام کیا ہے. پارلیمنٹیرین کو اپنا آزاد امپارشل دماغ استعمال کر کے ملک و قوم کی ذمہ داری ادا کرنی چاہیے, نہ کہ اس طرح ربر اسٹیمپ بن کے کسی کی انسٹرکشنز کے اوپر اس طرح کے غیر آئینی اور غیر اخلاقی قوانین بنا رہے ہیں. 30 سال لوگوں کے مقدمے چل رہے ہیں, اس کے لیے کوئی قانون نہیں بنتا ہے کہ عام آدمی کو انصاف ملے, ریلیف ملے. غریب آدمی جیلوں میں مر رہا ہے, سڑ رہا ہے, اس کی اتنی مشکلات ہیں. پابندیاں در پابندیاں لگتی جا رہی ہیں, وہاں پہ بولنا بند کیا جا رہا ہے لوگوں کا. اور بھائی خدا کے لیے لوگوں کو آزاد رہنے دیں. اگر کوئی بات دیکھیں غلطی سے اسے نکل بھی جاتی ہے تو اس کی اتنی بڑی سزا نہیں ہونی چاہیے. اس طرح کے قوانین جو لائے جا رہے ہیں وہ ہر طرح کے اختلاف رائے کو روکنے کے لیے لائے جا رہے ہیں,
اور اس میں جو سب سے زیادہ افسوس کی بات ہے کہ وہ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ان کو لوگوں نے الیکٹ کیا ہے، لوگوں نے ووٹ دیا ہے، وہ ان کے نمائندے ہیں، وہ جو ہے وہ عوام کی طرف دیکھنے کے بجائے جو ہے وہ کچھ مخصوص طبقوں کی طرف صرف دیکھ رہے ہیں، مخصوص اداروں کی طرف دیکھ رہے ہیں اور ان کی خوشنودی چاہتے ہیں رادر دین یہ کہ وہ عوام کی طرف دیکھیں اور عوام کے لیے جو ہے وہ کام کریں۔ تو اس کا اثر جو ہے ورکنگ جرنلسٹ کے اوپر ہوگا، بلکہ عوام کے اوپر بہت زیادہ اس کا اثر ہوگا، کیونکہ ان کی آواز جو ہے وہ اس سے دبتی چلی جائے گی۔ قانون ہے کیا؟ بڑی جلدی بڑی کوئکلی میں آپ کو بتا دوں، 3 نئے ادارے بن رہے ہیں، ایک اتھارٹی بن رہی ہے، ایک انویسٹیگیشن ایجنسی بن رہی ہے، ایک ٹریبیونل بن رہا ہے۔ تینوں کی لامحدود پاورز اور جان کے مبہم رکھی گئی ہیں، ویگ رکھی گئی ہیں، تاکہ کل کو جو مرضی وہ کر پائیں۔ ابھی رولز اور سارا کچھ بنانا ہے ان اداروں نے، تو یہ اس سے بھی زیادہ سخت ہوں گے۔ سوشل میڈیا کے اوپر دنیا بھر میں ریگولیشنز لگ رہی ہیں، آپ ریگولیشنز لگائیں، گلا نہ گھونٹیں، بند نہ کریں، آپ ان کو قواعد و ضوابط میں ضرور لائیں اور لانا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات وہ ایکسیسز کر جاتے ہیں۔ تو لیکن مین سٹریم میڈیا تو پہلے ہی ایک ڈسپلنڈ آرگنائزیشن میں ہے جس کا نام پیمرا ہے، جس کو ہر روز ہمیں خطوط آتے ہیں، جس کی ہر روز ہمیں پابندی کرنی پڑتی ہے، ایک منٹ کی وہ مانیٹرنگ کرتے ہیں۔ تو سوشل میڈیا پہ کوئی اس طرح کے رولز اینڈ ریگولیشن لائیں، لیکن یہ نہیں کہ جناب آپ کی زبان ہی کاٹ دی جائے۔ تو ایک انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ سوسائٹی کا ٹالرنس لیول بھی بڑھانا ہے، آپ نے ریاست کو ریگولیٹ بھی کرنا ہے اور آپ نے میڈیا کو بھی ریگولیٹ کرنا ہے، تو ایک درمیانی راستہ اختیار کرنا۔ میرا خیال ہے کہ یہ پیکا ایکٹ چل نہیں پائے گا، اور یہ پیکا ایکٹ جو ہے یہ الٹیمیٹلی یا تو اس کو نرم کرنا پڑے گا تو یا منسوخ کرنا پڑے گا، اس صورت میں یہ نہیں چل سکتا۔ کسی کو بھی آپ قومی مفاد میں، توہین مذہب میں، کسی چیز کے اندر بھی آپ جو ہے وہ ان کو سزا سنا سکتے ہیں، اور اس کا استعمال ہمیشہ پاکستان کے اندر جو پاورفل کوریڈور ہے وہ اپنی خواہشات کے مطابق اس کو استعمال کرتے رہے۔ اب اس کے امکانات جو ہے اس قانون کے ذریعے سے اختیارات ان کو مل جائیں گے۔ آج کل جو نوجوان نسل ہے پورے پاکستان کی، جو سوشل میڈیا پہ بہت ہیویلی ریلائی کرتی ہے، ان کا کیریئر جو ہے سوشل میڈیا سے جڑا ہے، ان کا جو کیریئر ہے وہ آزادی رائے سے جڑا ہے، تو ان کو ڈرانے کے لیے، ان کو خوفزدہ کرنے کے لیے، تو مجھے لگتا ہے یہ قانون میں جو ترمیم کی گئی ہے پیکا ایکٹ میں، یہ تسلسل ہے ان کوششوں کا کہ جن کے تحت ہماری ڈیپ سٹیٹ جو ہے وہ تمام اداروں پہ اپنا مکمل کنٹرول کرنا چاہتی ہے، اور شہباز شریف جیسے اور چند دوسرے سیاستدانوں کی طرح ان کو ایک سامنے ان کا فیس رکھ کے اصل فیصلے جو ہے وہاں پر ہوں گے جہاں پہ نہیں ہونے چاہیے۔ صحافیوں کو مقصد شاید سزا دلانے سے زیادہ ان کی تسلیل کرنا ہے، ان کو امبارس کرنا ہے، ان کو جو عدالتی عمل ہے اس کو ایک پنشمنٹ بنا کے صحافیوں کو خوفزدہ کرنا ہے تاکہ وہ حق اور سچ کی بات نہ کر سکیں۔ ہاتھ پاؤں باندھ کے یہ ڈال رہے ہیں قانون کے آگے، اور یہ بالکل ایک کالا قانون ہے، اور اس کا مقصد صرف ایک ہے کہ دائیں کی دکھا کے بائیں کی بارہ جائے۔ ایک بندہ جو جھوٹ بول رہا ہے، بک بک کر رہا ہے، وہ نفرت پھیلا رہا ہے یا واٹ ایور غلط کر رہا ہے، بڑے طریقے ہیں اس کو روکنے کے۔ یہ جو بہانہ ایک بنا کے پوری قوم کو خاموش کیا جا رہا ہے، یہ بالکل ایک آٹوکریٹک، بالکل سو کہتے ہیں نا ڈکٹیٹوریل رجیم بن گئی ہے۔ ہم بھی یہ نہیں چاہتے کہ مادر پدر آزادی ہو اور نہ کوئی قاعدہ ہو نہ کوئی ضابطہ ہو۔ ہم خود بھی فیک نیوز کے بھی شکار رہتے ہیں اور گالم گلوچ کے بھی شکار رہتے ہیں، لیکن اس کا بہتر طریقہ ہو سکتا تھا، اور بہتر طریقہ جوڈیشری کے ذریعے ہو سکتا تھا، اور قذف کے قانون کو بہتر بنانے سے ہو سکتا تھا، لیکن حکومت نے یہ کام کیا، اجرت میں کیا اور بڑے جارحانہ انداز میں کیا، اس میں بڑی جارحیت کے دفعات ڈالے گئے ہیں، اور اس کے لیے جو کنسرن لوگ تھے اور صحافتی تنظیمیں تھیں ان سے مشورہ بھی نہیں کیا گیا۔ اس لیے ہم اپنی حد تک تو ابھی اس کی مزاحمت کریں گے۔ پوری دنیا میں اربوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں کہ بھائی لوگوں کی کیا سوچ رہے ہیں ہمیں پتہ چلے۔ آپ کو تو لوگ مفت میں بتا رہے ہیں اور آپ کو تکلیف ہو رہی ہے، اس لیے کہ آپ کی کرپشن، آپ کی برائیاں لوگوں تک جا رہی ہیں، وہ ہے آپ کو تکلیف، اور اسی تکلیف کی بنیاد پہ آپ چاہتے ہیں کہ پورا میڈیا بند کر دیا جائے، سائلنٹ کر دیا جائے، اور پھر آپ جو کچھ بھی کریں آپ سے کوئی پوچھنے والا نہ ہو۔ یہ ہے اس کا مقصد۔ جو مین سٹریم میڈیا تھا اس کو تو مختلف حربوں سے ویسے ہی کنٹرول کافی حد تک اسٹیبلشمنٹ اور مقتدر حلقوں نے، حکومت نے ان کو کنٹرول میں کافی حد تک لے آئے۔ جوڈیشری کو کنٹرول میں لانا تھا، وہ 26ویں ترمیم کے تھرو
उनको कंट्रोल करने की कोशिश थी। और एक जो जगह थी सोशल मीडिया, जहां लोग फिर भी सच और हक की बात कर लेते थे, उसको कंट्रोल करना मकसूद था। मेरे ख्याल में चूँकि काफ़ी जो सहाफ़ती जो तंजीमें हैं उनकी तरफ से ये आवाज़ उठाई जा रही है कि इसमें जल्दबाजी की गई है, उसका मैं भी सपोर्ट करता हूँ कि इस कानून को तरमीम इसमें करने से पहले जितने भी स्टेक होल्डर है उनको ऑन बोर्ड लेना चाहिए था, सीरीज़ ऑफ मीटिंग उनके साथ की जानी चाहिए थी, ताकि आफ्टर एक लॉन्ग कंसल्टेशन और बेहतर से बेहतर इसमें तजावी लेने के बाद फिर तरमीम कर लेते हैं। थोड़ा जल्दबाजी हुई है। लेकिन दूसरी तरफ कुछ सहाफ़ी तंजीमों की जो मैं बातें सुन रहा हूँ, जो उनके एहतजाज में आ रही हैं कि मिस यूज़ का ख़तरा है यहाँ पे। जो पीका आर्डिनेंस मखसूस लाया गया है, इसके लिए स्पेशल कोर्ट्स बनेंगी, इसके लिए स्पेशल जजेस अपॉइंट करेगी गवर्नमेंट, और इसके बाद इनका स्पेशल ट्रायल होगा। ऐसा तो हमने ज़िया की मार्शल में नहीं देखा था, ऐसा तो हमने अयूब की मार्शल में नहीं देखा था, ऐसा तो हमने परवेज़ मुशर्रफ के जो डिक्टेटरशिप का दौर था, इसमें ऐसा तो हमने उसमें भी नहीं देखा था। हाँ, अगर कोई झूठी ऐसी बात करता है तो उसको अदालत में ले आए। हर बंदा डर के बाद जब करेगा तो बात कर ही नहीं सकेगा। हमारी असम्बली पता नहीं क्या कर रही है। ये जितने भी कानून हैं कि बड़े के लिए आप बड़े के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं कर सकते हैं, बड़े के ख़िलाफ़ कोई अपनी ज़बान नहीं खोल सकते, इसी तरह का कानून है। ऐसे कानून नहीं होने चाहिए। UN का चार्टर है, उसके तहत ये हक दिया गया है आपको आज़ादी इज़हार राय का। आपके अपने आइन में ये बात मौजूद है, तो क्या वजह हुई है, क्या परेशानी है? किस चीज़ से किसी से बैठ के बात करते, सहाफ़ी तंजीमों को एतमाद में लेते, वकला को एतमाद में लेते, किसी फोरम पे उसको डिस्कस करते, हमारे सामने बिल तो लाते कि ये है, हम उसके ऊपर देखते और उनको राय देते, मुस्बत राय। जहाँ अगर रोकना था, अगर आप बिलफर्ज आप ये कह रहे हैं कि इसके ज़रिए लोगों की पगड़ी उछाली जाती है, तो कौन सहाफ़ी ऐसा है जो कहेगा कि ये आप इसके ऊपर पाबंदी ना लगाएं? हम कतई नहीं चाहते कि किसी की पगड़ी उछाली जाए, किसी के साथ कोई चीज़ ऐसी नामुनासिब चीज़ें मंसूब की जाएं, लेकिन उसका तरीक़ाकार गलत आपने अख्तियार किया है। असल में सबसे बड़ा मसला भी यही बना हुआ है यूट्यूबर्स का, और कानून भी बुनियादी तौर पर उन्हीं के लिए बनाया गया है। सैम्परा अथॉरिटी भी बन रही है उसमें, लेकिन उसकी कानून सब पे अप्लाई हो रहा है। ये अगर अथॉरिटी बन रही है, मसलन मैंने पहले कहा कि हमारे लिए तो पैमरा है ना, हमारे लिए तो और भी बहुत सारे डेफेमेशन लॉज मुल्क में मौजूद हैं, लेकिन जो प्रॉब्लम सोशल मीडिया की वजह से, यूट्यूबर्स की वजह से, इंडिविजुअल्स की वजह से, या फेक अकाउंट्स जैसे हैं, अब फेक अकाउंट्स का पता नहीं चलता किसने किया। वो समटाइम्स तो मिल जाता है, IP उसका एड्रेस मिल जाता है। मेनी टाइम जो बाहर से हो रहे होते हैं उनका तो अगर मिल भी जाए तो उनका क्या कोई बिगाड़ सकता है? कोई अमेरिका में बैठा है, कोई भारत में बैठा है, कोई बरतानिया में बैठा है, कोई यूरोप में बैठा है, अफ्रीका में कोई बैठा है। अगर स्पिरिट यही है तो फिर तो वो उस स्पिरिट के अंदाज से ही कानून बनाया जाना चाहिए। लेकिन अब जैसे हुकूमत कह रही है कि हम रूल्स में इन चीज़ों को एडजस्ट कर लेंगे, बेहतर यही होता कि कानून बनाने वक्त इन चीज़ों को एड्रेस कर लिया जाता। पुलिस और FIA या दीगर जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उनका कोई ऐसा काबिल एतमाद किरदार रहा नहीं माजी में भी। अब अगर पैका एक्ट के अंदर ये है कि आपने कोई एक खबर लगा दी जिसे एक फरीक समझता है कि वो गलत है और जो खबर देने वाला है वो समझता है ये सही है, तो ये मुतनाज़ बात हुई ना। तो इसमें पहले तो ये साबित किया जाए कि वो खबर गलत है, फिर गलत खबर देने वाले के ख़िलाफ़ आप जो भी कानूनी कार्रवाई करना चाहें करें, तो इस पर किसी को एतराज़ नहीं होगा। लेकिन अगर आप पहले कार्रवाई कर लें, उसको गिरफ़्तार कर लें, या आपने एक जो भारी भरकम जुर्माने की रकम रखी है वो उससे कहेंगे पहले वो जमा करा दो, तो एक आम सहाफ़ी कैसे जमा कराएगा या एक इदारा कैसे जमा कराएगा? इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया भी उसकी लपेट में आएगा, क्योंकि अब प्रिंट मीडिया का भी खासा इन्हिसार इंटरनेट और सोशल मीडिया के प्लेटफार्म से है, यही इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का भी है। तो अब वो उस हवाले से इलेक्ट्रॉनिक वो सोशल मीडिया पे खिलाफ वर्जियों के हवाले से पूरे मीडिया को कंट्रोल करेंगे, और ये एक जमहूरी निज़ाम के लिए बहुत मनफी बात है। हम पूरी क़ुव्वत के साथ इसके ख़िलाफ़ जद्दोजहद करेंगे। हुकूमत की मर्ज़ी की तो ख़बर नहीं चल सकती, हुकूमत पर तनकीद भी होगी। ये वो कैसे कर सकते हैं कि आईन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई भी कानून पास कर दें
किसी ताले आजमा के कासालेस हो जाएं। मैं बहुत एहतराम और बहुत दुखी दिल से तमाम पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियन से कहता हूँ कि वो आज इस बात का इआदा करें, अपनी गलती को ठीक करें, वरना रज़ा रब्बानी की तरह वो आके फिर कहें कि जी तरमीम हो गई, मैं रोता रह गया। ये कौम, ये जमहूरी मुआशरा इन पार्लियामेंटेरियन को माफ़ नहीं करेगा। मकसद तो ये है कि झूठ को फ़रोग़ दिया जाए और सच को दबाया जाए, सच को बिल्कुल एलिमिनेट कर दिया जाए। ज़ाहिर है मीडिया के कारकुन का तो काम ये है कि वो लोगों के जो मसाइल हों वो दूसरों तक पहुंचाए। वो सहाफ़त को अब इसका गला घोटना चाहते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जमहूरी रवैये नहीं है। जमहूरियत के लिए अदालत का होना, इंसाफ का होना और सहाफ़त और आज़ादी सहाफ़त का होना बहुत ज़रूरी है। तो हम इसके लिए भरपूर जद्दोजहद करेंगे। एक पे हमला, एक पे हमला। बहुत सी चीजें सोशल मीडिया पे ऐसी आ रही थी कि जो इलेक्ट्रॉनिक या प्रिंट मीडिया पे नहीं आ सकती, और बहुत सी चीजें सोशल मीडिया से ही मिलती थी जिसकी बुनियाद पर बहुत से टीवी टॉक शो भी होते थे, बहुत से प्रोग्राम भी होते थे और आवाम को बहुत सी आगाही भी मिलती थी। बहुत से मामलात जो है उससे हुकूमत को पीछे हटना पड़ा। इसमें भी कोई शक नहीं कि सोशल मीडिया पे बहुत सी गलत चीज़ें भी चलती हैं। इसका मकसद बड़ा क्लियर है। बहुत सी चीज़ें जो बेनकाब होती थी अब उनको बचाना है। मीडिया सर्वाइव कर लेगा, आवाम सर्वाइव नहीं कर सके। हर रिपोर्टर का, हर जरिए का जो खबर दी जाती है, कोई ना कोई जरिया, कोई ना कोई सोर्स होता है। अब उस सोर्स को डिक्लेयर करना ये गैर अखलाकी बात होती है। बात ये होनी चाहिए कि जो बात या जो खबर उसने दी है वो सही है या गलत। अगर सही है तो सोर्स के ऊपर इसरार नहीं करना चाहिए। पीका जो लॉ है वो इन दोनों मकासद से महरूम करना चाहता है मीडिया को। साथ साथ ये है कि आपके ऊपर ये पाबंदी होगी कि आप उनसे पूछ के ही खबर छाप सकते हैं, और दूसरी ये है कि वो अगर वो मना करें तो जो वो खबर देंगे वो आपको छापनी पड़ेगी। पूरी सहाफ़ती बरादरी को हम ये यकीन दिलाते हैं कि हम इसमें आपके शाना बशाना है। जिस महाज पे, जिस फोरम पे आपको हमारी ज़रूरत हुई, हम उस पर भी सहाफ़ी बरादरी के साथ हैं। फौरी तौर पे उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। अरेस्ट करने के बाद वो अपनी सफाई देगा, वरना अगर सफाई देता भी है तो सुननी किसने है? अगर साल डेढ़ साल वो रहता अंदर तो उसकी सुननी किसने है? मकसद तो उनका यही है कि जो फेक न्यूज़ है उसको रोका जाए, लेकिन फेक न्यूज़ ही नहीं रुक रही। ये लोग डर के मारे सच बात करने से रुक जाएंगे। इस वक्त जो सोशल मीडिया का एक बूम आया हुआ है, और हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारे हुकूमत के पास वो जो लोग मुतहर्रिक हैं सोशल मीडिया पर, उनको काउंटर करने का या काउंटर नैरेटिव बनाने की चूँकि सलाहियत नहीं है, तो वो अब मीडिया को दबाने के लिए इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं और क़वानीन ला रहे हैं। आज जितने भी अखबारात हैं, आज जितने भी टीवी चैनल्स हैं, आज जितने भी रेडियो है, वो सब अपनी वेबसाइट्स रखते हैं, अपना डिजिटल सेक्शन रखते हैं, और उस हवाले से जो मवाद उनके टीवी की स्क्रीन पे चल रहा होता है, वो मवाद या उनके सफ़ात पे शाया हो रहा होता है, वही मवाद जो है वो सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल मीडिया के ज़रिए भी आ रहा होता है। तो यही वजह है कि हम ये कह रहे हैं कि इससे बराह रास्त मीडिया मुतासर होगा और मीडिया सहाफ़त मुतासर होगी, जो कि किसी भी जमहूरी मुआशरे में चौथा सतून कहलाती है।